مومنوں اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہوں گے الحمد لله وحده وصلى الله وسلم على عبده ورسوله وعلى أصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم سورة النحل آية نمبر 80 وروى الإمام مسلم رحمه الله تبارك وتعالى في صحيحه من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت الحمد لله الله تبارك وتعالى كي ہم انسانوں پر بہت سی نعمتیں ہیں اور بیش بہا نعمتیں اتنی زیادہ نعمتیں اللہ نے ہم پر کی ہیں کہ ہم ان نعمتوں کو نہ گن سکتے ہیں اور حقیقت میں نہ ہم ان کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ تم اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے شکریہ ادا کرنا تو بہت دور ہے جب آدمی گن ہی نہیں سکے گا تو شکریہ کیا ادا کرے گا لیکن جس حد تک بھی ممکن ہو اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرنا چاہیے شکر گزاری واجب ہے نعمتوں پر اور ان نعمتوں کا اللہ رب العالمین کی اطاعت میں استعمال کرنا بھی ہم پر واجب اور نعمتوں کی اصل شکر گزاری یہی ہے کہ ہم نعمتوں کو طاعت کے کاموں کے لیے استعمال کریں تو نہ صرف یہ کہ نعمتیں باقی رہیں گی بلکہ اللہ رب العالمین ان نعمتوں میں اضافہ بھی فرمائے گا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ اللہ رب العالمین کا کھلا ہوا اعلان کہ اگر تم اس کی نعمتوں کے شکر گزار رہے تو وہ ضرور ضرور نعمتوں میں اضافہ کرے گا زیادتی فرمائے گا اور اگر تم نے کفر کیا ناشکری کی کفران نعمت کی یا پھر نعمتوں کا بیجا اور غلط استعمال کیا دین حق کے خلاف استعمال کیا تو اللہ رب العالمین کا عذاب بھی البتہ بڑا سخت اللہ رب العالمین کی بے شبہ نعمتوں میں سے ایک نعمت مکان بھی ہے مکانوں کے اندر بعض مکان تو وہ ہیں جو مستقل سکونت کے لیے بنائے جاتے ہیں شہروں میں آبادیوں میں دیہاتوں میں جو مکانات بنے ہوئے ہیں وہ مستقل سکونت کے لیے بنائے جاتے ہیں وہ مستقل مکانات ہیں اور کچھ مکانات عارضی ہوتے ہیں جن کو آدمی سفر کے دوران کسی مقام پر جب وہ پڑاؤ ڈالتا ہے تو جلدی جلدی کچھ مکان تیار کر لیتا ہے خیمہ نصب کر لیتا ہے یا کچھ لکڑی اور اسٹیل وغیرہ سے عارضی مکان تیار کر لیتا ہے پھر اپنی اقامت کے دن گزارنے کے بعد جب کوچ کرتا ہے تو پھر اس مکان کو جو ٹیمپروری ہیں جو عارضی اور منتقل ہونے والے مکانات ہیں سمیٹ کر آدمی چلتا بنتا ہے اللہ تعالیٰ نے دونوں طرح کے مکان کا تذکرہ فرمایا سورہ نحل کی آیت نمبر 80 کے اندر نعمتوں کے ضمن میں اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم نعمت کا ذکر فرمایا تاکہ ہم اللہ رب العالمین کی اس نعمت پر اس کے شکر گزار ہوں وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّن بُيُوتِكُمْ سَكَنًا اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھروں میں سے بعض گھروں کو سکونت کے لیے بنایا ہے یعنی جو گھر آبادی میں ہیں مستقل بنائے جاتے ہیں بعض گھر سے مراد وہ جو مستقل تعمیر کیے جاتے ہیں جہاں آدمی پرماننٹ رہتا ہے اور اس کو سکن بنایا یعنی جہاں آدمی سکون لیتا ہے راحت اور اطمینان کی سانس لیتا ہے جہاں دن بھر کی تکان بھاگ دوڑ کے بعد جب آدمی آتا ہے تو پرسکون ماحول میں آرام کرتا ہے اور لذت کی نیند سوتا ہے پھر دوسرے دن کے لیے وہ چاک و چوبند ہوتا ہے تو سکن مکان کو اللہ نے سکن کہا سکونت کی جگہ اطمینان کی جگہ سکون کی جگہ وَمِن جُلُودِ الْأَنْعَامِ بُيُوتًا وَجَعَلَ لَكُم مِّن جُلُودِ الْأَنْعَامِ بُيُوتًا تَسْتَخِفُّونَهَا
اور چوپایوں کے چمڑے سے بھی خیمے تیار کیے جاتے ہیں جن کا اٹھانا آسان ہوتا ہے ہلکا پھلکا خیمہ ہوتا ہے آدمی سفر میں اس کو لے کر چلتا ہے یوم زعنکم کچھ کے دن و یوم اقامتکم اور جس مقام پر وہ عارضی قیام کرتا ہے وہاں اترا خیمہ اس نے تانا پھر رہا موسم کی شدت سے بچا اس کے بعد چلا تو یہ مکان اللہ رب العالمین کی عظیم نعمت ہے جہاں ہم سکون و اطمینان حاصل کرتے ہیں جہاں موسم کی شدتوں سے ہم بچتے ہیں گرمی میں ہم سایہ تلاشتے ہیں آرام ڈھونڈتے ہیں آرام ملتا ہے ہم کو گھر سے جاڑے میں ہم گرمی حاصل کرتے ہیں برسات میں بارش کے چھیٹوں سے بچتے ہیں اور اسی طریقہ سے ہم لوگوں کی نگاہوں سے بھی بچتے ہیں ہماری خلوت کے اوقات بھی ہوتے ہیں گھروں کے اندر جہاں ہم اپنے مال و منال کو اپنی دولت کی حفاظت بھی کرتے ہیں اور اس طریقہ سے دشمن کے حملوں سے بھی بچتے ہیں اور بہت سارے فوائد ہیں جو مکانات کے اندر ہیں جو محتاج بیان نہیں یہ ساری چیز ہے اللہ رب العالمین کی جو نعمت مکان کی شکل میں ہم کو حاصل ہے یہ ہم سے اور آپ سے اس بات کا لازمی تقاضا کرتی ہیں کہ ہم اللہ رب العالمین کی اس عظیم نعمت پر اس کے شکر گزار ہوں ان سے اس نعمت کی قدر پوچھئے جن کو مکان حاصل نہیں پوری زندگی شہر میں گزر گئی لیکن اپنے لیے ایک ٹاٹ بنا نہیں سکے سر پر ایک سائبان نہیں ڈال سکے ایک چھت نہیں ڈال سکے پوری زندگی سڑک پہ گزر گئی کسی پل کے نیچے گزر گئی ان سے اس نعمت کی قدر پوچھئے تب آپ کو اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت کی قدر معلوم ہوگی وہ بزد دیہ تبین الاشیاء جس کے پاس مکان نہیں ہے اس سے پوچھئے اور اس کے مقابلے میں آپ خود کو تولیے سمجھیے تو آپ کو لگے گا کہ اللہ رب العالمین نے یقیناً ہم پر بڑا فضل فرمایا کہ ہمارا ایک اپنا مکان بھی اور خاص کر آج کے اس ترقی یافتہ زمانے میں جہاں مکانات تعمیر کیے جاتے ہیں تو وہ تمام اسباب عیش سے لیس ہوتے ہیں بجلی کی فراوانی ہے پورا گھر منور ہے کبھی تاریک ہوتا تھا چراغ جلانے کے لیے شمع نہیں ہوتی تھی چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں میسر تھا آج بجلی کے کمکموں سے گھر سجا ہوا ہے روشن اور منور ہے بیش قیمتی غالیچے ہیں زمین پہ دریاں اور قالینیں بچھی ہوئی ہیں جاڑے میں گرم پانی میسر ہے گرمی میں ٹھنڈا پانی میسر ہے جاڑے کی شدت سے بچنے کے لیے ہیٹر گھر میں لگے ہوئے ہیں گرمی میں گرمی کی تمازت اور شدت کو کم کرنے کے لیے مکان میں اے سی لگا ہوا ہے کولر لگے ہوئے ہیں اللہ کیا یہ ساری نعمتیں اس بات کا تقاضا نہیں کرتی کہ ہم اللہ کی اس نعمت کا شکریہ ادا کریں لیکن نعمتوں کی شکر گزاری کیسے ہوگی اس طور پر ہوگی کہ ہم اللہ کے ذکر سے اپنے گھر کو آباد کریں قرآن کی تلاوت سے آباد رکھیں نفل نمازیں اپنی گھر میں پڑھیں ہماری گھر کی عورتیں گھر میں فرض نفل پڑھیں کیونکہ عورتوں کے لیے ان کے گھر افضل ہیں جانا چاہیں مسجد میں تو ترک زینت کے بعد وہ جا سکتی ہیں براؤں سنگار کر کے نہ جائیں شوہر کے ساتھ جائیں بیٹے بیٹی کے ساتھ جائیں محلے کی عورتوں کے ساتھ جائیں دن میں جائیں رات میں جائیں کوئی منع نہیں کر سکتا لیکن وہ وجود ہننا خیر الہننا عورتوں کی پردہ داری کے لحاظ سے ان کے گھر کو افضل قرار دیا گیا تو عورتیں گھر میں نماز پڑھیں فرض نفل پڑھیں وہ تلاوت ذکر و اذکار کریں مرد حضرات بھی اپنی کچھ نمازیں یعنی نفل نمازیں گھر کے لیے لے آئیں مسجد میں جماعت سے فرض نماز پڑھیں اور گھر میں نفل پڑھیں ذکر و اذکار کریں تو اس طریقہ سے اللہ رب العالمین کی اس عظیم نعمت پر اس کا شکریہ ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح مسلم کی ایک روایت جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی روایت آپ کے سامنے میں نے پیش کی اللہ کے نبی نے مثال دے کر فرمایا مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ اس گھر کی مثال جس میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہو اور وہ گھر جو اللہ کے ذکر سے خالی ہو ان دونوں گھروں کی مثال زندہ اور مردہ شخص کی گویا جس گھر میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے وہ گھر زندہ ہے اور جس میں اللہ کا ذکر نہیں کیا جاتا صرف لوگ اس میں خواب خرگوش کے مزے لیتے ہیں کھاتے ہیں سوتے ہیں تو وہ گھر مردوں کا گھر ہے وہ قبرستان ہے وہ گھر مردہ ہے زندہ نہیں گھروں کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہدایت ہے صحیح بخاری مسلم میں روایتیں آئی ہیں اجعلوا من صلاتکم فی بیوتکم وَلَا تَجْعَلُوهَا مَقَابِرَ کچھ نمازیں گھروں میں پڑھو گھروں کو قبرستان مت بناؤ جہاں نماز نہیں پڑھی جا سکتی اس کا مطلب کہ نوافل گھر میں پڑھی جائیں گی فرض یا نوافل قبرستان میں جائز نہیں بہت سے لوگوں کو آپ قبروں کے سامنے سجدہ ریز پاتے دائیں بائیں قبر ہے سجدہ کر رہے جہاں قبریں ہوں وہاں سجدہ جائز نہیں چاہے دائیں ہو بائیں ہو قبروں کے پاس سجدہ جائز نہیں نہ قبروں کی طرف نہ قبروں کے پاس لا تصلوا الی القبور ولا تصلوا عند القبور قبروں کے پاس بھی سجدہ جائز نہیں تو کہا گیا کہ گھروں کو قبرستان مت بناؤ جہاں نمازیں جائز نہیں ہیں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحیح ان کی روایت ہے افضل صلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ فرض کے سوا مردوں کی افضل نماز گھر میں ساری نفلیں گھر میں آپ آ کر کے پڑھیں حتیٰ کہ مکہ شہر کا باشندہ اگر فرض نماز کعبہ میں پڑھتا ہے اور نفل گھر میں پڑھتا ہے تو نفل اس کی گھر کی پڑھی ہوئی نفل مسجد کی نفل سے افضل مدینہ منورہ کے اندر اگر کوئی آباد ہے مدینہ النبی کے اندر بھی گھروں میں سنت پڑھنا مسجد نبوی علی صاحب الصلوۃ والسلام کے اندر نفل پڑھنے سے بہتر ہے افضل الصلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ عام حکم ہے کہ فرض نماز کے علاوہ نوافل گھروں میں افضل ہے الا یہ کہ وہ نوافل جن کے لیے جماعت مکتوب ہے جیسے صلاۃ الاستسقاء جو میدان میں پڑھی جاتی ہے صلاۃ الکسوف والخسوف گہن چاند گہن سورج گہن وغیرہ کی نماز تو وہ نمازیں تو جماعت سے مطلوب ہیں تو مسجد میں پڑھی جائیں گی باقی جو سنن راتبہ ہیں فرض نمازوں سے پہلے یا بعد میں پڑھی جاتی ہیں یا تہجد وغیرہ تو یہ نمازیں یا ششت کی نماز یہ ساری نمازیں گھروں میں پڑھنی افضل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح مسلم کی ایک روایت جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی روایت آپ کے سامنے میں نے پیش کی اللہ کے نبی نے مثال دے کر فرمایا مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ اس گھر کی مثال جس میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہو اور وہ گھر جو اللہ کے ذکر سے خالی ہو ان دونوں گھروں کی مثال زندہ اور مردہ شخص کی گویا جس گھر میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے وہ گھر زندہ ہے اور جس میں اللہ کا ذکر نہیں کیا جاتا صرف لوگ اس میں خواب خرگوش کے مزے دیتے ہیں کھاتے ہیں سوتے ہیں تو وہ گھر مردوں کا گھر ہے وہ قبرستان ہے وہ گھر مردہ ہے زندہ نہیں گھروں کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہدایت ہے صحیح بخاری مسلم میں روایتیں آئی ہیں اجعلوا من صلاتکم فی بیوتکم ولا تجعلوها مقابر کچھ نمازیں گھروں میں پڑھو گھروں کو قبرستان مت بناؤ جہاں نماز نہیں پڑھی جا سکتی اس کا مطلب یہ ہوا کہ نوافل گھر میں پڑھی جائیں گی فرض یا نوافل قبرستان میں جائز نہیں بہت سے لوگوں کو آپ قبروں کے سامنے سجدہ ریز پاتے دائیں بائیں قبر ہے سجدہ کر رہے ہیں جہاں قبریں ہوں وہاں سجدہ جائز نہیں چاہے دائیں ہو بائیں ہو قبروں کے پاس سجدہ جائز نہیں نہ قبروں کی طرف نہ قبروں کے پاس لا تصلوا الی القبور ولا تصلوا عند القبور قبروں کے پاس بھی سجدہ جائز نہیں تو کہا گیا کہ گھروں کو قبرستان مت بناؤ جہاں نمازیں جائز نہیں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحیح ان کی روایت افضل صلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ فرض کے سوا مردوں کی افضل نماز گھر میں ساری نفلیں گھر میں آپ آ کر کے پڑھیں حتیٰ کہ مکہ شہر کا باشندہ اگر فرض نماز کعبہ میں پڑھتا ہے اور نفل گھر میں پڑھتا ہے تو نفل اس کی گھر کی پڑھی ہوئی نفل مسجد کی نفل سے افضل ہے مدینہ منورہ کے اندر اگر کوئی آباد ہے مدینہ النبی کے اندر بھی گھروں میں سنت پڑھنا مسجد نبوی علی صاحب الصلوۃ والسلام کے اندر نفل پڑھنے سے بہتر ہے افضل الصلاۃ المرء فی بیتہ الا المکتوبہ عام حکم ہے کہ فرض نماز کے علاوہ نوافل گھروں میں افضل ہے الا یہ کہ وہ نوافل جن کے لیے جماعت مکتوب ہے جیسے صلاۃ الاستسقاء جو میدان میں پڑھی جاتی ہے صلاۃ الکسوف والخسوف گہن چاند گہن سورج گہن وغیرہ کی نماز تو وہ نمازیں تو جماعت سے مطلوب ہیں تو مسجد میں پڑھی جائیں گی باقی جو سنن راتبہ ہیں فرض نمازوں سے پہلے یا بعد میں پڑھی جاتی ہیں یا تہجد وغیرہ تو یہ نمازیں یا ششت کی نماز یہ ساری نمازیں گھروں میں پڑھنی افضل ہیں اسی طریقہ سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک روایت مسلم میں ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ لا تجروا بیوتکم مقابر فإن الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ فإن الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ اپنے گھر کو قبرستان نہ بناؤ اس گھر سے شیطان بھاگتا ہے جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو گھر کا حکم قبرستان سے مختلف گھر میں سورہ بقرہ پڑھو تو مطلب کہ قبرستان میں قرآن پڑھنا جائز نہیں قبرستان میں قرآن مت پڑھو فرمایا جا رہا ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ گھر میں سورہ بقرہ پڑھو تو مطلب یہ کہ سورہ بقرہ یا دوسری صورتیں قبرستان میں نہیں پڑھ سکتے گھروں کے اندر پڑھو سورہ بقرہ پڑھو گے شیطان بھاگے گا شیطان کو بھاگانے کے لیے لوگ نہ جانے کیا کیا اپنے گھروں میں لٹکاتے ہیں فریم میں توڑے لٹکاتے ہیں آیت الکرسی وغیرہ کا توڑا کسی اور چیز کا توڑا لگاتے ہیں جو علاج نبوی ہے اس علاج کو ہم برتتے نہیں آگے اگر چاہتے ہو کہ شیطان گھر سے بھاگے اور رحمان کے فرشتے کی گھر میں آمد ہو فرشتوں کی آمد و رفت گھر میں شروع ہو جائے اور شیطان بھاگ چلے تمہارے گھر سے تو تم اپنے گھروں میں سورہ بقرہ کی تلاوت کرو قرآن کی جہاں تلاوت ہوگی وہاں اللہ کی طرف سے سکینت کا نزول ہوگا فرشتے نازل ہوں گے جہاں فرشتے ہوں گے وہاں شیطان کا کیا کام شیطان دم دبا کر بھاگے گا تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں
اللہ کی رحمت کے فرشتے ہوں وہ کون مسلمان ہے جو یہ چاہے گا کہ اس کے گھر میں رحمت کے فرشتے نہ آئیں وہ تو بدقسمت ہی ہوگا تو اس کو چاہیے کہ سورہ بقرہ کی قرآن مجید کی تلاوت اس طریقے سے مسلمانوں کے گھروں کو چاہیے کہ غیر مسلموں کے گھروں سے ان کے گھر ممتاز ہونے چاہیے اللہ کے ذکر سے تلاوت سے نوافل سے گھر آباد ہونے چاہیے گھر زندہ ہو بہت سے گھر ایسے بھی ہیں مسلمانوں کے جہاں ذکر و اذکار نہیں ہے رات دن گانے باجے ہو رہے ہیں ساز و سارنگی ہو رہی ہے ناچ گانے کا پروگرام چل رہا ہے گھر کے لوگ گھر کے ذمہ دار خود بچوں کو بگاڑ دیں بہت بڑا رول ادا کرتے ہیں جب اس طرح کی چیزیں ہوں گی والدین کا کردار صحیح نہیں ہوگا وہ خود دین بیزار ہوں گے تو آپ اس ماحول میں بچوں کی درستگی کی توقع کیسے کر سکتے آپ وسائل شر گھر میں رکھتے ہیں شر و فساد کے وسائل رکھتے ہیں نیمڑیاں تصویریں اپنے گھروں میں لاتے ہیں ایسی ایسی میگزین لاتے ہیں جن کو دیکھ کر شرم و حیا سے پیشانی جھک جاتی آپ بھی دیکھ رہے ہیں عورت دیکھ رہی ہے بیٹے بیٹی بھی دیکھ رہے ہیں بتائیے کیسا خراب ماحول ہو ایک تو اللہ کا ذکر نہیں ہو رہا ہے دوسرے وسائل شر سے گھر پٹا ہو شر و فساد کی تمام چیزیں آپ نے گھر میں اکٹھا کی ہوئی ہیں وہ گھر کیا گھر ہوگا وہ قبرستان ہوگا وہ خرابات ہوگا وہ بیابان ہوگا وحشتناک جگہ ہوگی وہ کھنڈرات ہوگا وہ آباد گھر نہیں ہوگا چاہے وہ بظاہر کتنا ہی خوشنما اور خوبصورت کیوں نہ ہو اندر سے ویل ڈیکوریٹڈ کیوں نہ ہو لیکن چونکہ اللہ کا ذکر وہاں نہیں ہوتا قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی اور شیطان کو خوش کرنے کے تمام آلات لہو و لعب آلات باطل ساز و سارنگی آپ نے اکٹھا کی ہوئی ہے اڑیاں تصویریں رکھی ہوئی ہیں تو وہ شر کا گھونسلہ ہوگا وہاں پلنے والے بچے اس ماحول میں وہ خطرناک جراثیم بن کر امت مسلمہ کی جسم کو امت مسلمہ کے وجود کو امت مسلمہ کے ڈھانچے کو چاٹ جائیں گے اس لیے گھروں کو اور گھروں کی شکل میں حاصل نعمت پر اللہ کی شکر گزاری اللہ کے ذکر اور شکر کے ذریعے کیجئے ایسا نہیں کہ گھر وہ صرف کھانے پینے اور سونے کی جگہ بن جائے اور شر اور فساد کا وہ گویا کہ اڈا ہو لگے کہ وہ کوئی گھر نہیں ہے بلکہ تھیٹر اور سنیما گھر بلایا جو گھروں کے سلسلے میں ہم کو اور بھی کچھ ہدایات شریعت میں ملتی ہیں چنانچہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ سے ایک روایت جو صحیحین میں منقول ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لا تدخل الملائکہ تو بیتن فیہ کلب ولا سورہ اس گھر میں اللہ سبحانہ وتعالی کے فرشتے نہیں داخل ہوتے اور فرشتوں کا نزول جہاں ہوتا ہے وہ تو سراپا رحمت و برکت کی جگہ ہوتا ہے فرشتے سراپا رحمت و برکت ہیں ان کا نزول ہی رحمت و برکت کی دلیل ہے ایسے گھروں میں فرشتے داخل نہیں ہوتے جہاں تصویریں ہوتی ہیں جہاں جاندار کی تصویریں آویزہ ہوتی فریم میں لگا کر لوگ اپنے بیڈ روم میں ڈرائنگ روم میں مجلس میں آفس میں ٹیبل پر حتیٰ کہ کھانے کے ٹیبل پر اور تصویریں تو آپ کچھ لوگ جو زیادہ اپنے کو روشن خیال سمجھتے ہیں یا سمجھے جاتے ہیں گھروں میں پورا مجسمہ لگایا ہوا ایک اڑیاں عورت کی تصویر مجسمے کی شکل میں ڈالی ہوئی ہے شیر کا مجسمہ رکھا ہوا ہے چاہے وہ اپنی قوت و طاقت اور اپنی جرات و بے باکی میں شیر ہونا ہو لیکن ماشاءاللہ شیر کا مجسمہ ان کے گھر میں ضرور مل جاتا ہے ایسے کچھ لوگ بھی ہیں جو مجسمہ تک رکھتے اور کچھ لوگ ہیں جو زندہ اور جانداروں کی تصویریں فریم میں آویزہ کرتے ہیں کچھ لوگ ہیں جو البم میں یادگار تصویریں رکھتے ہیں یہ تصویروں کے معاملے میں یہ بڑی بے اعتدالی ہے اللہ رحم کرے ایسا لگتا ہے کہ صاحب یہ شریعت میں جیسے منع ہی نہیں ہو اس قدر زیادہ تصویروں کا معاملہ رواج پا چکا ہے کہ احساس اس سلسلے میں ختم ہے اذا کثر المساس قل الاحساس جب کسی چیز کو زیادہ ٹچ کیجیے گا تو سینسٹیویٹی اس کی ختم حساسیت ختم ہو جائے جبکہ مزاحت و خلق اللہ اللہ کی تخلیق کی مشابہت اس کو قرار دیا گیا ضروری حالات میں تصویر جائز کی گئی ہے اور ضرورات تو بھی المحظورات ضرورت کے وقت میں ناجائز چیزیں بھی بقدر ضرورت جائز ہوتی ہیں لیکن اس معاملے میں بھی ہمارے یہاں بہت بڑی بے اعتدالی پائی جاتی ہے بے جان چیزوں کی تصویریں سین وغیرہ پہاڑ اس طرح کی کچھ چیزیں جھرنا وغیرہ آپ گھر میں اگر اس طرح کا فریم لگاتے ہیں سین لگاتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے لیکن جاندار کی تصویریں لٹکانا جاندار کی تصویریں رکھنا مجسمے کی شکل میں ہو یا فوٹوز کی شکل میں ہو دیواروں پر نقش و نگار ہوں یا کپڑے میں ہوں یا کاغذ کے اوپر ہوں تمام چیزیں غلط ہیں ناجائز ہیں اور ہمارے گھروں کو مسلمان کے گھروں کو ان تصویروں سے جاندار کی تصویروں سے پاک ہونا چاہیے خالی ہونا چاہیے اسی طرح فرمایا کہ اس فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے حضرت ابو طلحہ انصاری کی روایت میں پیش کر رہا تھا کہ لا تدخل الملائکۃ فیہ سورۃ او کلب جس میں کتا بھی ہو کتا پالنا بھی ایک شوق لوگوں کا بنتا جا رہا ہے کفار و مشرکین اور یہود و نصارہ کی تقلید میں
کتا پالنا بھی اب لوگوں کا شوق بن گیا ہے گھر میں کتے ہیں بازار میں کتے لے کر چل رہے ہیں گاڑیوں میں کتے ہیں گود میں مرد عورت کتے اٹھائے ہوئے ہیں والعیاذ باللہ آدمی کی صحیح تربیت نہیں کر سکتے آدمیوں پر رحم نہیں کھا سکتے لیکن کتوں پر رحم کھاتے ہیں کتوں کی تربیت کرتے ہیں اس کو نہلاتے ہیں دھلاتے ہیں کتوں کا میلہ لگاتے ہیں اور اس میں انعام بھی پاتے ہیں یہ کس کی تقلید ہے یہود و نصارہ کی کفار و مشرک کی ہاں بازارات میں ہمارے یہاں بھی کتے پالنا جائز ایک شخص شکاری ہو تو شکاری کتا اگر پالے شکار کے واسطے کتا پالے سدھائے اس کو اور بسم اللہ کر کے کسی شکار پر چھوڑے اور وہ پکڑ کے لے آئے شکار جائز ہے اسی طریقے سے چراگاہ کی حفاظت کے لیے بکریوں کو بھیڑیے اور شیر اور چیتوں سے بچانے کے لیے اگر کچھ کتے لے جائے جائیں حفاظت کے لیے تو جائز ہے اسی طریقے سے کھیتی باڑی کی حفاظت کے لیے مال و دولت کی حفاظت کے لیے مکان اور جائیداد کی حفاظت کے لیے بھی کتے پالے جا سکتے ہیں تین صورتوں کے علاوہ اگر کوئی شخص کتا پالتا ہے تو یومیہ اس کے ثواب میں دو قیراط کی کمی آتی اور یہ بہت بڑی چیز ہوگی یومیہ اگر قیراط گھٹتے جائیں ایک ایک قیراط چھوٹا ہی وزن صحیح اگر یومیہ ثواب کا گھٹتا جائے تو سوچیے کہ کتنا بڑا حصہ ہمارے ثواب کا گھٹ جاتا ہے تو اس طریقہ سے تصویروں کے معاملے میں اور کتوں کے پالنے کے مسئلے میں بھی ہم کو خاص توجہ رکھنی چاہیے کہ یہ غیروں کی تقلید ہے مسلمانوں کی تہذیب نہیں ہے اسی کے ساتھ اس بات کا بھی ہم کو خیال رکھنا چاہیے مسلمان کے گھروں کی اپنی امتیازی خصوصیت ہے کوئی بھی اجنبی شخص کسی بھی مسلمان کے گھر جاتا ہے تو بغیر اجازت کے اور بغیر سلام کیے ہوئے گھر میں داخلے کی اجازت نہیں تین مرتبہ اجازت لے تین مرتبہ سلام کرے اگر تین مرتبہ کی اجازت ہو سلام کے بعد بھی اجازت نہیں ملتی ہے تو اس کو واپس آنا چاہیے رشتہ دار رشتہ داروں کے گھر بے محابہ چلے جاتے شوہر کے رشتہ دار ہیں پھوپھی زاد بھائی خالہ زاد بھائی مامو زاد بھائی بغیر اجازت کے چلے گئے چاہے بھائی موجود ہو یا نہ ہو بھابھی جان چکے موجود ہیں اور آپ رشتہ دار ہیں خلیرے بھائی ہیں پھپھیرے بھائی ہیں چچا زاد بھائی ہیں اس لیے آپ کے لیے اجازت بالکل نہیں کسی نامحرم شخص کے لیے غیر محرم کے لیے جائز نہیں ہے کہ کسی اجنبیہ کے پاس جائے اور خلوت کرے ایاکم الدخول علی النساء عورتوں کے پاس خلوت میں جانا اور ان کے ساتھ بات کرنا یہ بڑے شر و فساد کا باعث ہے تو مسلمانوں کے گھر کی یہ سب امتیازی خصوصیات ہیں تعمیر مکان بھی ہو اس انداز سے کہ ہمارا دروازہ مین شاڑا پہ نہ کھلے اور اگر کھلتا ہے تو اس کے اندر جنگلے لگائے جائیں ایسے پٹ لگائے جائیں کباڑ کی ایسی پٹے لگائی جائیں ایسے ڈارک شیشے لگائے جائیں کہ باہر کا آدمی گھر کے پردے کی باتوں کو نہ دیکھ سکے پردے کی باتوں کو نہ سن سکے اور گھر کے جو پردہ پوشیاں ہیں ان پر لوگ مطلع نہ ہو سکیں اسی طریقے سے کھڑکیوں پر بھی جنگلے ہونے چاہیے ڈارک شیشے ہونے چاہیے اور دروازوں پر کھڑکیوں پر پردے کا معقول انتظام ہونا چاہیے تاکہ گھر کی عزت اور آبرو محفوظ رہے اس سلسلے میں سورہ نور کا اگر آپ مطالعہ کیجیے تو تفصیلی معاشرتی احکام آپ کو ملیں گے اللہ رب العالمین سے ہماری دعا ہے کہ وہ ہمارے گھروں کی امتیازی صفتوں کو برتنے اور ہمارے مسلم گھروں کی امتیازی صفات سے ہمارے گھروں کو اللہ سبحانہ وتعالی متصف کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین